بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں, انہیں کے نقش قدم پہ چل کر اصول بنتے ہیں. علی کی گھرانے کی عظمت جو پوچھو, علی وہ ہے جس کے بچوں کی سواری رسول بنتے ہیں. نبی اکرم شفیع امم اپنی لرب کتاب فرمایا ہے, لعنت اللہ القاذبین, جھوٹ پر میرے خدا کی لعنت ہے, جھوٹ تمام برائیوں کی جڑ ہے. اگر انسان ایک مرتبہ جھوٹ بول دیتا ہے تو وہ جھوٹ اس کی ساری زندگی کی سچائیوں پر سوالیہ نشان بن کے نظر آتا ہے. جھوٹا انسان لوگوں کے درمیان اپنا وقار و اعتماد کھو بیٹھتا ہے. جھوٹا انسان منافقت کا شکار ہو جاتا ہے. وہ بندہ منافق ہوتا ہے جو بات کرے تو جھوٹ بولے. نبی اکرم شفیع امم کے برگاہ میں ایک آدمی حاضر ہوا, عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ میں چار قسم کے گناہ میں مبتلا ہوں. آپ نے فرمایا, کون کون سے بتاؤ تو صحیح. وہ کہنے لگا, چوری بھی کرتا ہوں, جھوٹ بھی بولتا ہوں, اور شراب پیتا ہوں, اور زنا بھی کرتا ہوں. حضور مجھے ایسا وسیلہ بتائے میں ان میں سے ایک گناہ کو چھوڑ سکوں. حضور نے فرمایا, تم جھوٹ کو چھوڑ دو, جھوٹ کو ترک کر دو, ابھی زندگی میں سے جھوٹ کو نکال دو. اور اب وہ چوری کی طرف جب ہاتھ بڑھاتا ہے, زنا کی طرف قدم بڑھاتا ہے, شراب کی بوتل ہاتھ میں تھامتا ہے, تو ذہن کے اندر ایک ہی بات آتی ہے کہ اگر حضور نے پوچھا تو بتانا ہی پڑے گا, ہاں یہ میں نے کام کیا ہے. تو وہ یہ سوچ کر ان کاموں سے دور ہو جاتا ہے. کچھ دنوں بعد اس کی حضور اس کے خواب میں آتا ہے. وہ کہتا ہے, حضور آپ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا, آپ نے مجھے صرف ایک جھوٹ چھوڑنے کی بتایا, مجھے اللہ تعالیٰ نے سارے گناہوں سے پاک عطا فرما دیا. تو یہاں پر شہر کی روح ترپی رہی, کہتی ہے, بات بنتی نہیں جب بھی بات بنا لیتے ہیں, آقا تیرا نام لے کر تیری محفل کو سجا لیتے ہیں. اور پھر روٹھ جاتا ہے جو ہم اللہ گناہ گاروں سے, درود پڑھتے ہیں اللہ کو منا لیتے ہیں. دعا ہے اللہ کریم ہمیں جھوٹ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.